السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ڈیئر اسٹوڈنٹس آف کلاس ٹینتھ، جیسا کہ آپ اس امر کو جانتے ہیں کہ کل کے ویڈیو لیکچر میں ہم نے اسم صفت کو ڈسکس کیا ہے، اور آج کے ویڈیو لیکچر میں ہم اسم فاعل، اسی کا ایک جو دوسرا حصہ اسی ٹاپک کا وہ اسم فاعل ہے، تو اسی کو آج ہم ڈسکس کرنے والے ہیں۔ سو لیٹ اس بگن ود دا ڈیفینیشن آف اسم فاعل۔ اسم فاعل کا مطلب ہے وہ اسم جو کسی مصدر سے بنے، جو مصدر سے نکلتا ہے یا جو مصدر سے بنتا ہے۔ دراصل اس کا روٹ ورڈ جو ہوتا ہے وہ مصدر ہوتا ہے، اور اسی سے اسم فاعل بھی بنتا ہے، اور جس سے وہ چیز یا آدمی ظاہر ہو جو کوئی کام اختیاری یا بے اختیاری میں کرتا ہو، جو کوئی کام اختیاری میں یا بے اختیاری میں کرتا ہو۔ اب یہاں سے پہلے ایک حصہ دیکھیں آپ، وہ اسم جو کسی مصدر سے بنے، یعنی اسم فاعل کا مطلب وہ اسم جو کسی مصدر سے بنے۔ یہاں سے اگر ہم دیکھنے کی پہلی مثال جو ہے پڑھنے والا، پڑھنے والا، اسی طرح چلنے والا یا آنے والا۔ تو اگر ہم ان مثال پر غور کریں، یہاں لفظ پڑھنا، چلنا یا آنا آئے گا، میں یہاں ایک ہی لکھوں گا، وہ ہے پڑھنا۔ پڑھنا یعنی وہ تمام الفاظ اردو میں جن کے اخیر میں نا ہوتی ہے، تو وہ مصدر یا مصادر کنسیڈر کیے جاتے ہیں۔ جیسا کہ یہاں پڑھنا، کھانا، دوڑنا، چلنا، رہنا، مصدر کو آپ نے کسی نہ کسی کلاس میں پڑھا ہوگا۔ اور ان شارٹ یہاں میں کہتا ہوں، مصدر وہ تمام الفاظ کنسیڈر کیے جاتے ہیں، تصور یا مانے جاتے ہیں، جن کے اخیر میں نا ہوتی ہے۔ سیم از دا کیس ود دس ورڈ پڑھنا، اس کے اخیر میں نا ہے۔ اگر ڈیئر اسٹوڈینٹس ہم اس نا کو یہاں کٹ کریں گے، اس نا کو کٹ کریں گے، پھر یہاں کیا رہ جائے گا، پڑھ، اور اس کی جگہ ہم، یعنی صرف الف ہم نے کٹ کرنا ہے، بلکہ نا کٹ نہیں کرنا ہے، یعنی الف کو کٹ کریں گے، اور رول کے مطابق اس کی جگہ جو ہے یا یہاں سے، یعنی بوڑیا اس کی جگہ ایڈ کریں گے، یہ بنے گا پڑھنا کی جگہ بنے گا پڑھنے۔ پھر اس کے ساتھ ہم پلس کریں گے والا، تو یہ دے گا معنی اس میں فائل، یعنی کرنے والا، سبجیکٹ کا کام دے گا، ڈوئر آف این ایکشن۔ سمپل سی بات ہے، اس میں فائل وہ ہے جو ڈوئر آف این ایکشن کے طور پر کام سینٹینس میں کرتے ہیں، یعنی ہم کہتے ہیں یہ کام کرنے والا ہے۔ تو یہاں غور کریں آپ، پڑھنے والا تو یہ کام کر رہا ہے، اسی طرح چلنے والا کام کر رہا ہے، دوڑنے والا کام کر رہا ہے، اسی طرح سے مارنے والا کام کر رہا ہے، ڈرائیونگ کرنے والا کام کر رہا ہے۔ کوئی بھی لفظ جب آئے، جب اس کے ساتھ جڑا ہوگا والا، تو ظاہر سی بات ہے آئیڈینٹیفائی کرنے میں کوئی غلطی نہیں ہونی چاہیے، یہ لفظ کیا ہے، یہ ہے والا، یعنی پڑھنے والا، یہ اسم فاعل ہی ہوگا آپ کے سینٹینس میں اگر ایسا لفظ کوئی آئے گا۔ اسی لیے ڈیئر اسٹوڈینٹس ہم نے ڈیفینیشن میں کیا بتایا، وہ اسم جو کسی مصدر سے نکلے یا جو وہ اسم جو کسی مصدر سے بنے۔ پھر کیا ہے، اور جس سے وہ چیز یا آدمی ظاہر ہو جو کوئی کام اختیاری یا بے اختیاری میں کرتا ہو۔ اب یہاں سے آپ دیکھیے، یہ تو میں نے رول کے اکارڈنگ کچھ مثالیں دی ہے، لیکن پھر یہاں رول کے ہٹ کر بھی اس میں مثالیں شامل کی جاتی ہے، لیکن وہاں سے معنی ایسا ہی بنے گا جیسا کہ میں نے یہاں مثال لی ہے، مددگار۔ مددگار اگر ہم اس مددگار کا معنی ڈھونڈیں گے، وہ بھی کرنے والا ہی دے گا، یعنی جب بھی کوئی لفظ، جب بھی کوئی ورڈ معنی دے گا کرنے والا، جب والا دے گا، کوئی بھی لفظ، کرنے ہی ضروری نہیں ہے، لیکن والا جس کے معنی میں بھی آ جائے گا، فار ایگزامپل یہ مددگار ہے، معنی کیا آ جائے گا، مددگار، مدد کرنے والا، وہ اس کے اخیر میں والا آ گیا، اسی لیے ہم نے اس کو مانا یہ ہے، یہ اس میں فاعل ہے۔ پھر یہاں لفظ ہے جادوگر، جادوگر، جادو کرنے والا۔ پھر ہے لکڑہارا، لکڑیا کاٹنے والا، لکڑیا کاٹنے والا۔ پھر ہے یہاں نامور، نام کمانے والا۔ دیکھو ڈیئر اسٹوڈینٹس، ایک چیز آپ یہاں آبزرو کرو، ریڈ کرو پلیز، اینڈ پلیز، ہر لفظ کے کو جب ہم معنی نکالتے ہیں، وہاں معنی نکلتا ہے والا، اسی لیے ظالم، ظلم کرنے والا، اس لیے تمام الفاظ اس میں فاعل ہی مانے جاتے ہیں۔ عابد، عبادت کرنے والا،
मुवज्जिद ईजाद करने वाला, यहां से देखे आलिम इल्म जानने वाला, यहां से देखे काफिर कुफर करने वाला या इनकार करने वाला, हासिद हसद करने वाला या हसद रखने वाला। देखिए कितना आसान टॉपिक है। एक तो रूल के मैंने बताया, रूल के अकारी मैंने बताया, जब भी यहाँ कोई लफ्ज़ मजदर होगा इसके साथ हम जोड़ेंगे बोड़िया, एलिफ काटेंगे और बोड़िया जोड़ेंगे और प्लस करेंगे वाला, तो ये लफ्ज़ बनेगा इसमें फाइल। और इससे हटकर वो उर्दू के तमाम अल्फाज, वो तमाम अल्फाज जो माने देते हैं करने वाला के, जो माने देते हैं वाला के, वो भी इसमें फाइल में ही शामिल किए जाते हैं। ये इस टॉपिक का दूसरा टुकड़ा था या दूसरा इसका रुख था। तो इंशाल्लाह कल के वीडियो लेक्चर में बताऊंगा आपको इसमें फाइल क्या होता, फिर इसके रिगार्डिंग में आपको प्रैक्टिकल वर्क एक दो दिन में कराऊंगा, ताकि फिर आप देखेंगे कि मिसालें किस तरह आती है या वहाँ क्वेश्चन किस तरह पूछे जाते हैं। लेकिन बेस तो यही है, ये आपको पता होना चाहिए, तभी अगला वीडियो लेक्चर आप वहाँ से ग्रासप कर पाएंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।